It's brought to you by allaboutmkim.org, the MKIM's knowledge base. चल सकते हैं और मुतहमिल नहीं हो सकता मुल्क। आपने कुछ देर पहले एक बात की थी कि आसिफ ज़रदारी साहब ने और अल्ताफ हुसैन साहब ने एक टोन में मैसेज दिया और नीचे जो रैंक्स हैं उनको उसी टोन में लेना चाहिए। लेकिन अगेन हमने पीपल्स पार्टी में वो टोन नहीं देखी। ऊपर टोन कुछ और थी और नीचे टोन कुछ और थी। अगर आप अपनी पार्टी की टोन के अलावा यहाँ पे कुछ बोलते हैं तो पार्टी में कितनी देर मतलब घर पहुंच पाएंगे या पार्टी से निकाल देंगे पहुंचने? नहीं, मेरे ख्याल में क्योंकि मैं जवाबदेह हूँ अपनी जमात को, मैं अपनी जमात का नुमाइंदा हूँ, तो मुझसे जवाब तलबी होगी और अगर मैंने संगीन गलती की होगी तो फिर मुझे जो भी तंजीमी डिसिप्लिन है रेप्रिमेंड बिल्कुल बिल्कुल शो कॉज हो, वहां वो टोन हो, ठीक है, वहां वो टोन जब ट्रिकल डाउन नहीं की तो क्या आप समझते हैं अगेन क्योंकि आपकी पार्टी नहीं है और मैं किसी को अकाउंटेबल नहीं ठहराना चाहता, लेकिन एक एनालिसिस अगर हम करें दो इंडिविजुअल्स की तरह तो क्या हम ये कह सकते हैं कि ऊपर की टोन और नीचे की टोन क्योंकि फर्क थी तो ऊपर की टोन ऐसे ही दिखाने वाली थी, असल में वो टोन थी या तंजीम नहीं? नहीं, मुझे ये लगता है कि आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो मैं जिन मीटिंग्स में मुझे इत्तेफाक हुआ उन्हें सुनने का करीब से तो क्लियर है इस मामले में। बैठ के बात यहाँ क्लोज डोर मीटिंग्स में कह चुके हैं कि यार जब 10 साल बाद भी साथ ही चलना है तो फिर आज से क्यों साथ ना चले जाए ना। सिंध की सूरत हाल सिर्फ सियासी कोलिशन की नहीं है फैसल भाई, बिल्कुल ठीक। सिंध की सूरत हाल जो है देही और शहरी की एक अफसोसनाक खलीज रही है, ठीक, उसको पाटने की जरूरत है। तो वहां के हवाले से तो मैं क्लियर हूँ। बाकी जो इन दोस्तों ने टोन जो है आसिफ अली जरदारी साहब की टोन को फॉलो नहीं किया, मेरे ख्याल में अच्छी ऑर्गेनाइजेशन का काम तो यही है कि वो मोनोटॉनिक हो जाए ना, टोनिक के बिल्कुल एक ही हम आवाज होके जो है ना बात की जाए। और यकीनन जितनी बड़ी पार्टी होती जाती है ऑर्गेनाइजेशनल कंट्रोल उतना लूज होने के चांसेस होते हैं, लेकिन आप मुतहम्मिल नहीं हो सकते इस बात के, जैसे मैंने आपको पहले कहा, क्योंकि वो फिर मामलात आपकी गिरफ्त से निकल जाते हैं। चलिए माजी को ऊपर से पुश करते हैं, आज के बाद लेते हैं। एक अरसे से कौम, मैं मजाकन कह रहा हूँ, इस उम्मीद में है कि बस हुकूमत गई सो गई। हालांकि वो उम्मीद नहीं है, लेकिन मैं ही यहाँ बैठ के उनको उम्मीद दिलाता हूँ कि हुकूमत चली जाएगी फिर सब सही हो जाएगा। हुकूमत जाना कोई सोल्यूशन नहीं होता प्रॉब्लम का। ये तो वही है कि आप अपनी कंपनी में किसी को एग्जेक्टिव रखें फिर उसको निकाल दें फिर यहाँ रख लें, फिर क्या काम करेगा गरीब। आने वाले वक्तों में क्या तरीक़ेकार होगा? आपने शुरू में फरमाया था कि कोलिशन के लिए मेहनत की जरूरत है, वो जुमला मैंने तब से लिखे हुए बैठा हूं। वो मेहनत कहाँ नहीं है, क्योंकि अभी तो हमें कोलिशन में तो चलो फिर भी शायद लगा कि कोलिशन है, फ्रेंडली ऑपोजिशन भी है, ये भी लगता है कि हर कोई एक दूसरे को झटका दे रहा है, लेकिन फिर कहीं से शायद कोई डांट आती है, फिर कहते नहीं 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 हमने तो कुछ भी नहीं किया, हम नहीं थे आपस में चार बहन भाई लड़ रहे हो, अम्मी आ जाओ, नहीं नहीं सब आपस नहीं हम तो सब साथ। तो ये अम्मी कौन है? और ये चार बहन भाई लड़ क्यों रहे हैं बार बार एक दूसरे को झटका, कभी यहां झटका तो गिरने लगे ना, नहीं उठा लिया, और दूसरा ये भी कि गिर गया तो खेलेंगे किससे, तो गिरने भी नहीं दे रहे उसको। ये जो खेल है उसमें आवाम का बड़ा कीमती वक्त आया हो रहा है। आपने अपने इंट्रो में जो बात की थी इंटरेस्टिंग, मैं हमेशा ये बात कहता हूँ, आपने पिछले प्रोग्राम में भी याद दिलाया था कि ये कारोबारी हुकूमत चलाने के लिए सियासत जरूरी है, मुल्क चलाने के लिए मैं कन्विंस्ड हूँ इस बात पे कि सियासत इसलिए जरूरी है। और तो आपने कहा कि लोगों का कीमती वक्त जाया हुआ और टॉक शोज में डेली बेसिस हो रहा है, और ये कितनी, देखिए ये जो भी सियासत हो रही है बेसिकली होनी इसीलिए चाहिए और इसका एंड रिजल्ट यही निकलना चाहिए कि लोगों को अपने मसाइल का बेहतर हल मिले, ये स्प्रिट होनी चाहिए। और जहां तक आपने बात की कि मेहनत हो रही है कोलिशन के लिए या फ्रेंडली ऑपोजिशन, मेहनत होनी चाहिए हुकूमत चलाने के लिए, बहुत खूब, कि लोगों को ये यकीन हो, जैसे मैं एमकेएम से ताल्लुक रखने की वजह से नहीं, मैं सेंट्रल असेंबली में खड़े होकर ये बात इंतहाई जिम्मेदारी से कह चुका हूं कि मुझे एज आम शहरी मुझे अपना काम, अपने मसाइल कुछ ना कुछ हल होते हुए नजर आए जो हक परस्त शहरी हुकूमत ने की है, जिसको मुस्तफा कमाल भाई लीड कर रहे हैं। तो कन्विक्शन एक बन गया है लोगों का कराची शहर में, दोस्त दुश्मन सब अप्रिशिएट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये मॉडल पूरे पाकिस्तान में भी हो सकता है। जो आदमी काम करेगा, हम इतने बेहिस कौम नहीं है कम से कम,
خیر قوم ایک سوالیہ نشان ہے، لیکن ہم اتنے بے عزت لوگ نہیں ہیں کہ اگر ایک آدمی بہت محنت کرے، دن رات ایک کر دے دیانتداری کے ساتھ، تو اس کو اپریشیٹ نہ کریں. یہ محنت ہم لیک کر جاتے ہیں ضرورت سے زیادہ سیاست. لیکن جو ریٹرک ہے، وہ جو جملہ بازی ہے، اس جملے بازی میں آپ نے کہا نا کہ جو بات کہی جاتی ہے ٹی وی پہ، بیانات میں، جلسوں میں، اس کی ایک افیکٹ ہے. بالکل ہے. اس کا افیکٹ اکانومی پہ ہے، اس کا افیکٹ ریئیکشن پہ ہے، اس کا افیکٹ موٹیویشن پہ ہے. بچہ ملک چھوڑنے کے چکر میں ہے، پریشان ہے. وہ جو سارا ایک قسمہ پرسی کا عالم ہے، وہ انقریب کچھ چانس ہے اس کے ٹھنڈے ہونے کا. یہ ایسے انجن گرم ہوتا رہے گا، کبھی پھر ٹھنڈا کر دیں گے، ایسے ہی چلتا رہے گا. 2 برس تو ہو گئے. نہیں ایسے ہی چلے گا، کیونکہ دیکھیں تھینک یو یار. ہاں نا، کیونکہ دیکھیں کیا ہوگا بھائی، زیادہ زیادہ کیا ہو سکتا ہے. یہ حکومت چلی جائے، پھر کون آئے گا؟ جو آئے گا وہ کیا امپورٹڈ ہوگا؟ مطلب باہر سے تو نہیں آ رہے، تو اسی ملک کے لوگ ہوں گے، سیاسی لوگ ہوں گے. تو سیاسی لوگوں کو ہم سب دیکھ رہے ہیں، ہم سب سیاستدان ایک دوسرے کو جانتے ہیں، سیاسی جماعتوں کو جانتے ہیں. سیاسی لوگ نہیں ہوں گے تو وہ بھی تجربات دیکھ چکے ہیں. اگر سیاسی لوگ نہیں ہوں گے تو، اور اگر رہے گی حکومت یہ تو جو کہ رہنی چاہیے، جو کہ چلنی چاہیے، اپنا ٹرم پورا کرنا چاہیے، تو یہی ہوتا رہے گا. تو لوگ تو چلا رہے ہیں اس طریقے سے. دیکھیں بحیثیت مجموعی مجھے یہ لگتا ہے کہ بڑی پلاننگ کے ساتھ جس طرح ہمارا نصاب ہے پاکستان کا، وہ ایک ڈاکٹرینیشن انوالوڈ ہے اس میں. میں نے جو نصاب پڑھا ہے وہ کسی بھی وجہ سے، یقیناً بھارت سے زیادہ جو ہے پاکستان کا دشمن نہیں ہے کوئی دنیا میں، لیکن بہرحال ہے وہ انڈیا سینٹرک. کسی بھی وجہ سے ہم نے نسیم حجازی صاحب والی اسپرٹ جو ہے نا اپنے نصاب میں ریپلیکیٹ کی. قوم کو انہی دھندوں میں ہم نے لگایا. ٹھیک ہے، تو یہ سب پلان کے تحت ہوا. کبھی کبھی میں سوچتا ہوں، کیونکہ میں جنرل ضیاء کے عہد میں جو ہے میں بڑا ہوا ہوں، تو میں نے تو وہی نصاب اور وہی ساری کی ساری چیزیں، اور میڈیا پر قدغن بعض دوست بیٹھ کے ٹی وی پہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ میڈیا جو ہے اپنی جد و جہد سے آزاد ہوا. تو میں کبھی کبھی مسکراتا ہوں، کہتا ہوں یار جتنی جد و جہد جنرل ضیاء کے دور میں اتنی کبھی بھی نہیں ہوئی تھی، لیکن آزاد ہو کے نہیں دیا. آزاد اپنی وقت تھا اس کا، آزاد تھا اس وقت حکمرانوں نے کرنا چاہا تو ہو گیا، ادروائز اس کا وقت اب نہیں ہوتا تو مشکل ہو جاتی. جیسے یہی ہمارے سر انٹرنیٹ پہ ہی چل رہے ہوتے نا، آپ انٹرنیٹ پہ چل رہے ہوتے. پاکستان میں کتنے لوگ انٹرنیٹ پہ، وہ اس ملک میں کتنا انگریزی لوگ جانتے ہیں فیصل بھائی. میرے ایک دوست نے بڑا اچھا بتایا کہ وہ لکھا آ جاتا تھا ڈاکیومنٹ پہ سیو کرنٹ چینجز، تو وہ سمجھتا تھا کہ یار کتنے ایمپیئر آ رہے ہیں. ٹھیک ہے، خیر میں یاد تو کچھ نہیں بدلے گا. یہ سب کچھ بھی جو سیاستدانوں، سیاست، طرز حکومت کے حوالے سے جو بے چینی ہے نا، یہ کہیں نہ کہیں سے تو پیدا کر دی گئی. میری حرکتیں بھی صحیح نہیں ہوں گی، کہ میری حرکتیں ہی صحیح نہیں ہیں تو لوگ میں کیوں کوئی مجھے اچھا کہے. لیکن میں نے کبھی کبھی یہ دیکھا ہے کہ بحیثیت مجموعی جو جنرلائز کر کے سیاستدانوں اور سیاست کو ملائن کیا جا رہا ہے نا، اور بیشنگ کی جا رہی ہے، اس میں میں کہتا ہوں کہ بھائی آپ پاکستان کے سارے سیاستدانوں کو جو کر رہے ہیں، ہم سارے ایم این ایز ایم پی ایس کو گولی مار دو اور پھر پاکستان کو صحیح کر لیں. یہاں نہیں ہو رہا نا. ابھی آپ نے فرمایا ہے کہ جو سیاستدانوں کو ملائن کیا جا رہا ہے، یہاں میں اتفاق نہیں میں یہی کہہ رہا ہوں، میری اگر حرکتیں صحیح نہیں ہیں تو بالکل مجھ پر کرٹیسزم ہونا چاہیے، لیکن ایک جنرلائز کر کے کہ جو بھی سیاست میں ہے. مطلب بھائی میرے ایک دوست نے تعارف کرائی، فیصل سبزواری صاحب ہیں، یہ ان کی کوالیفیکیشن اچھی فیملی کی، لیکن یار اتفاق سے سیاست میں. یار کتنی بےہودہ بات کی تم نے. دبئی میں بیٹھا ہوا تھا کہیں پر، کہنے لگا بھائی یہ بدقسمتی کے ساتھ ایسا ہے. میں نے کہا نہیں، بدقسمتی سے نہیں. اچھا آپ سیاستدان ہیں، میں عوام میں سیاستدان نہیں ہوں، میں سیاسی کارکن ہوں. چلے سیاسی کارکن، لیکن آپ پولیٹیکل سسٹم میں باہر ہوں. میں اس کی تشریح کر دوں. آپ کی کارکردگی یہ تو ہم تب آپ سے بات کریں، تنقید کریں، جب آپ کارکردگی، آپ سے مراد آپ نہیں، کمیٹی، جب آپ اپنی کارکردگی کی کوئی بات کریں. ہم نے یا قوم نے آپ کو کیا ملائن کرنا، آپ تو خود آ کے فقرے بازی، بد تہذیبی کا وہ رنگ دکھاتے ہیں کہ ایک بچہ ہنستا ہے کہ یار یہ کیا تماشا لگ رہا ہے. اگر آپ تہذیب سے بات کریں تو کہتے ہیں یار تمہیں تو دم ہی نہیں ہے، تم کیا بات کرو گے. جب تک یعنی بدتمیزی اس ملک میں نہ کی جائے تو لوگ آپ کو عزت نہیں دیتے. سڑک پہ بھی جب تک پڑھا لکھا آدمی غنڈہ گردی نہ کرے تو پڑھا لکھا ہی نہیں مانا جاتا. دوسری بات یہ کہ سیاست کا وہ جو بہتر کام ہے وہ کیوں نہیں دکھتا، کیونکہ ٹی وی پہ، میڈیا پہ، ریڈیو پہ، اخبار پہ صرف وہی آتا ہے جو سب سے زیادہ زوراور یا فقرے باز ہوتا ہے. میں بھی بہت سے ایسے ایم این ایز، ایم پی ایس، سینیٹرز کو جانتا ہوں جو بہت نفیس لوگ ہیں، لیکن ان کو آنے کا موقع نہیں ملتا، نہ ان کو کوئی بلاتا.
اور اگر ان کو بلایا جائے تو آتے ہوئے گھبراتے ہیں کیونکہ دوسرا جو ہوگا ان کو زیر کر دے گا، اور اگر وہ آ بھی جائیں کسی نہ کسی طرح تو وہ نوٹس نہیں ہوتے، ان کو دوبارہ نہیں بلایا جاتا. تو اس میں قصور قوم کا بھی ہے اور سیاستدان کا بھی ہے. سیاستدان کا قصور فیصل بھائی یوں ہے کیونکہ آپ نے فرمایا کہ ہم نمائندگی کر رہے ہیں، رہنمائی بھی کر رہے ہیں، تو ہم نے وہ مزہ چکھا دیا ہے قوم کو کہ بھیا یہ جو سوپ اوپرا ہے اس میں ساس ڈنڈے سے مار رہی ہوتی بہو کو، اس میں زیادہ مزہ ہے. جہاں ساس بہو کو بیٹی سمجھ رہی ہو وہ تم نے کہا نہیں یہ تو بکواس ہے، بورنگ. تو یہ پورا معاشرہ ہم نے کریٹ کیا. تو جہاں ملائن ہم سیاستدان کو کریں، اللہ کرے میں سیاستدان خود اپنے آپ کو ملائن کر رہا ہے، اور کیا